نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا مثل له ولا مثيل له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ ذی وقار محترم مکرم سامعین کرام عزیز طلباء عزام بزرگوں اور عزیز ساتھیوں آج جمعۃ المبارک کے اس بابرکت موقع پر ہم اس اجتماع میں اکٹھے ہیں اور شریک ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں۔ اللہ مجھے حق بات کہنے کی اور اس کے بعد مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ قرآن مقدس کی ایک آیت کریمہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے اور اسی آیت کریمہ کے مضامین کو بیان کرنے کا ارادہ ہے۔ اپنے بیان کو شروع کرنے سے پہلے میں ایک بات عرض کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے
میرے اور آپ کے لیے اور اس پوری امت کے لیے دو بہت بڑی نعمتیں عطا فرمائی ہیں، دو ایسے انعام اللہ نے اس امت کو عطا کیے ہیں کہ جس کی مثال پہلی امتوں میں موجود نہیں ہے۔ اللہ کی یہ نعمتیں صرف اسی امت کو نصیب ہوئی ہیں۔ ان میں پہلی نعمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو جو نبی، رسول اور پیغمبر عطا کیا ہے، کائنات میں اس کی بھی کوئی مثال نہیں ہے۔ وہ اپنی نبوت میں بھی کامل، اپنی رسالت میں بھی کامل، اور دوسری نعمت جو اللہ نے اس امت کو عطا کی ہے وہ 30 پاروں کی وہ کتاب ہے جس کی بھی کائنات میں کوئی مثال نہیں، قرآن مقدس۔ نبی بھی بے مثال، کتاب بھی بے مثال، یہ خاص نعمتیں ہیں جو اللہ نے اس امت اور ہم جیسے گناہگار لوگوں کو عطا کی ہیں۔ اور آپ کو اس بات کا پتہ ہے کہ نعمت جتنی بڑی ہوتی ہے اور نعمت جتنی عظیم ہوتی ہے اس کا شکر ادا کرنا بھی اتنا ہی بڑا ہوتا ہے۔ بڑی نعمتوں کا شکر بھی بڑا ہوتا ہے۔ تو پیغمبر اور اللہ کے نبی اس نعمت کا شکر یہ ہے کہ ہم اپنی پوری زندگی اپنے پیغمبر کے طریقے کے مطابق بسر کریں۔ یہ ہے پیغمبر کی رسالت اور نبوت کا شکر۔ اور قرآن کی نعمت جو ہے اس کا شکر یہ ہے کہ ہمارے عقائد اور نظریات اور ہمارے عقیدے وہ ہونے چاہیے جو اللہ کا قرآن کہتا ہے۔ سمجھ آ رہی میری بات؟ قرآن جن عقیدوں کی نشاندہی کرتا ہے، قرآن جن عقیدوں کو بیان کرتا ہے، قرآن جن نظریات کو بیان کرتا ہے، اگر ہمارے نظریے اور ہمارے عقیدے اس کے مطابق ہیں پھر تو ہم قرآن کا شکر ادا کرنے والے ہیں۔ اور اگر خدا نخواستہ قرآن کچھ اور کہے، میری رائے کچھ اور ہو، قرآن کچھ اور کہے، میرا عقیدہ کچھ اور ہو، کائنات میں اس سے بڑا ظلم بھی کوئی نہیں ہے۔ پھر ہم نے نہ قرآن کو سمجھا ہے اور نہ قرآن والی نعمت کا شکر ادا کیا ہے۔ قرآن بہت سارے عقیدے بیان کرتا ہے، بہت سارے نظریات بیان کرتا ہے، ان میں ایک عقیدہ ہے، عقیدہ توحید۔ کون سا عقیدہ ہے؟ بولیں بولیں، عقیدہ توحید۔ قرآن نے سب سے زیادہ اسی عقیدے پہ زور دیا ہے، قرآن نے سب سے زیادہ اسی مسئلے کو بیان کیا ہے، جا بجا بیان کیا ہے، مختلف انداز سے بیان کیا ہے، مختلف طریقوں سے بیان کیا ہے،
لوگوں کو سمجھانے کے لیے، کائنات کے انسانوں کو بتانے کے لیے کہ لوگوں اس بات کا یقین کر لو کہ کائنات میں عبادت کے لائق صرف اللہ کی ذات ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ عبادت میں، معبود ہونے میں، الہ ہونے میں اگر کائنات کے اندر اکیلی ذات ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ اس کو قرآن نے متفرق مقامات پہ ذکر کیا، کبھی اللہ مثالیں دیتے ہیں، کبھی اللہ دلائل ذکر کرتے ہیں، کبھی آسمان و زمین کا تذکرہ، کبھی پہاڑوں کا ذکر، کبھی دریاؤں کا ذکر، کبھی ندی نالوں کا ذکر، کبھی جانوروں کا ذکر، کبھی کھیتی باڑی کا ذکر۔ یہ ساری چیزیں اللہ اس لیے بیان کرتے ہیں کہ لوگوں ان تمام چیزوں کا خالق میں ہوں۔ کون ہے ان کا خالق؟ تو پھر مانو نا کہ الہ بھی دنیا میں کون ہے؟ اللہ۔ معبود کون ہے؟ اللہ۔ عبادت کے لائق کون ہے؟ اللہ۔ یہ مضمون اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ پہ ذکر کیا ہے، مختلف مقامات پہ ذکر کیا ہے، مختلف انداز سے ذکر کیا ہے۔ ایک آیت میں نے بھی پڑھی ہے ابھی خطبے کے اندر، اس میں بھی اللہ یہی مسئلہ بیان کر رہے ہیں، اسی مسئلے کو ذکر کر رہے ہیں۔ اللہ پوچھتے ہیں کائنات کے انسانوں سے، سوال کرتے ہیں اللہ کائنات کے انسانوں سے، پوچھتے ہیں لوگوں میرے ایک سوال کا جواب دو، میں ایک بات تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، ذرا اس کا جواب دو، یا اللہ کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ فرمایا امن یجیب المضطر اذا دعاہ، ذرا سنو میری بات، توجہ سے سنو، بتاؤ کائنات کے اندر کون ہے وہ ہستی، کون ہے وہ ذات جو مجبور، بے بس، عاجز، کمزور بندے کی پکار کو سننے کے بعد جواب دیتا ہے؟ ایک بندہ مجبور ہو گیا، بے بس ہو گیا، سارے اسباب ختم ہو گئے، کوئی راستہ نہیں مل رہا، کسی بھی وجہ سے مجبور ہو جاتا ہے۔ کبھی بندہ بیماری کی وجہ سے مجبور ہو گیا، ڈاکٹروں نے جواب دے دیا یہ لا علاج ہے، اس کا کوئی علاج نہیں ہے، بندہ مجبور ہے، اب کہاں جائے؟ پیسہ بھی پاس ہے، دولت بھی ہے، سرمایہ بھی ہے، لیکن وہ پیسہ اور دولت اس کو بیماری سے شفا نہیں دے رہا۔ بے بس ہو کر، مجبور ہو کر اس نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور دل دل میں پکارا کہ یا اللہ سارے دروازے بند ہو گئے ہیں، لیکن تیرا دروازہ تو کبھی بند نہیں ہوتا، تیرا دروازہ تو ہمیشہ کھلا ہے میرے اللہ، تو اسباب کا محتاج نہیں ہے، سبب ختم ہو جاتے ہیں لیکن یا اللہ تیری ذات اسباب کی محتاج نہیں ہے، اگر تو چاہے تو بغیر سبب کے فیصلے کر دیتا ہے، اپنی قدرت کا اظہار کر دیتا ہے، اپنی طاقت کا اظہار کر دیتا ہے۔ یہ پکارا اللہ کو، آواز دی اس نے اللہ کو، اللہ فرماتے ہیں مجھے پکارا ہے، میرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہیں، یا میں تیری سوال کو سنتا بھی ہوں، جواب بھی دیتا ہوں اور شفا بھی عطا فرما دیتا ہوں۔ کون ہے یہ کام کرنے والا؟ اللہ پوچھ رہے ہیں کون ہے، یہ صفت کس کی ہے؟ اللہ کی۔ ہر مجبور کی پکار کو سننے والا، ہر مجبور کی پکار کا جواب دینے والا اور اس کی مصیبتوں کو دور کرنے والا، یہ میرے اللہ کی صفت ہے۔
پھر قرآن نے صرف قانون نہیں بیان کیے، صرف ایک قانون ذکر نہیں کیا قرآن نے، قرآن نے اس کی مثالیں دی ہیں۔ کیا دی ہیں قرآن نے؟ بولے بولے، مثالیں دی ہیں۔ یہ دیکھو یہ دیکھو یہ دیکھو، ذرا ادھر نگاہ دوڑاؤ، ذرا ادھر نگاہ دوڑاؤ، ذرا ان لوگوں کو دیکھو، یہ کتنے مجبور ہیں، یہ کتنے بے بس ہیں، دیکھو تو صحیح کتنے عاجز ہیں۔ سنو، یہ مجبور لوگ میرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں۔ میرے اب میں چند مثالیں عرض کر رہا ہوں، ذرا آئیں میرے ساتھ قرآن میں چلیں، ذرا قرآن کے مضامین کو۔ ایک آیت میں پڑھنے لگا ہوں، آپ میں سے اکثر لوگوں کو وہ آیت آتی ہے، آپ نے مجھے صرف جواب دینا ہے کہ کس کی بات ہو رہی ہے، کس مجبور انسان کی بات ہو رہی ہے۔ میں آیت پڑھنے لگا ہوں، ربنا ظلمنا انفسنا وَإِلَّمْ وَتَرْ لَنَكُونَنَّ مِنَ ال، کس کی بات ہو رہی ہے؟ بولیں یار، آپ تو قرآن سنتے رہتے ہیں، مولانا بیان کرتے رہتے ہیں، یہ آیت کس کی زبان پہ جاری ہوئی؟ حضرت آدم، انسانوں کے باپ، پوری کائنات کی انسانیت کے والد، جہاں سے انسانیت کا سلسلہ شروع ہوا، آسمان سے زمین پہ اتر آئے، اور اللہ کو منانے کا طریقہ نہیں آتا کہ اللہ کیسے راضی ہوتے ہیں۔ 40 سال روتے رہے، میاں بیوی الگ ہو گئے، ایک کا منہ مشرق کی جانب، دوسرے کا منہ مغرب کی جانب، الگ الگ ہو گئے، رو رہے ہیں رو رہے ہیں، پتہ نہیں کہ اللہ راضی کیسے ہوتے ہیں۔ اچانک 40 سال کے بعد دونوں کی ملاقات عرفات کے میدان میں ہو گئی۔ کہاں ہو گئی ہے؟ آپ میں سے جن لوگوں نے حج کیا ہوا ہے وہ تو گئے ہیں نا عرفات کے میدان میں، دونوں اکٹھے ہو گئے عرفات کے میدان میں، ایک دوسرے کو دیکھا، پھر اور زیادہ رونے لگ گئے، بولنے کی طاقت نہیں ہے، بات کرنے کی ہمت نہیں ہے، روئے جا رہے ہیں روئے جا رہے ہیں۔ جب عرفات میں اکٹھے ہوئے نا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کو جوش آیا، آسمان سے اللہ نے ایک آیت نازل کی۔ صرف کتنی آیت؟ کون سی آیت؟ یہی جو میں نے ابھی پڑھی ہے، ربنا ظلمنا وَإِلَّمْ وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ ال، بس یہ آیت نازل ہوئی، اللہ کے پیغمبر نے وہ آیت لے لی، سینے میں اس کو جگہ دی، زبان سے پڑھی، پڑھنے کی دیر تھی کہ اللہ نے توبہ قبول کرتے ہوئے اپنی رحمت کی بارش برسا دی، فتاب علی، اللہ کی رحمت کا بادل برس پڑا، پھر اللہ راضی ہو گئے، پھر بات شروع ہو گئی۔ کتنا عرصہ روتے رہے؟ بولیں، کتنی آیتیں ملیں؟ ایک۔ میں ذرا بات کو پھیرنے لگا ہوں، 40 سال روتے رہے، اللہ نے ایک آیت عطا کی، بس اتنی ہے، یہی کافی ہے۔ ادھر آئیے میرے پیارے پیغمبر کی طرف، آمنہ کے لال کی طرف، امام الانبیاء کی طرف۔ اللہ نے فرمایا، میرے پیغمبر، آدم 40 سال روتے رہے، میں نے ایک آیت عطا کی، اور تو نے تو مانگا بھی نہیں، تو نے تو سوال ہی نہیں کیا، تو نے تو میرے سامنے ہاتھ بھی نہیں پھیلائے۔ اِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ، ہم نے بن مانگے تجھے 30 پاروں کا قرآن عطا فرما دیا ہے۔ اللہ اکبر، فرق بڑا ہے آدم میں اور میرے نبی کی ذات میں، جی بڑا فرق ہے۔ آدم کہاں اور میرے پیغمبر کہاں، آدم کی شان کہاں اور میرے نبی کی شان کہاں، اللہ نے بن مانگے 30 پاروں کا قرآن عطا فرما دیا، اور ان 30 پاروں میں وہ آیت بھی عطا کر دی جو اللہ نے آدم کو عطا فرمائی تھی۔
ربنا ظلمنا، پھر پڑھیے ربنا، مجبور ہے نا اللہ کے پیغمبر، اللہ کو منانے کا طریقہ نہیں آتا۔ اللہ نے فرمایا یہ آیت لو میرے پیغمبر، ہم اپنی رحمت آگے سنیے۔ اللہ نے فرمایا میرے پیغمبر تم تو اپنے لیے مانگ رہے ہو نا کہ میری توبہ قبول ہو جائے، اللہ میرے اوپر رحمت کی بارش برسا دیں، آؤ میں جب دینے لگتا ہوں تو اپنی وسعت اور اپنی کبریائی کے مطابق عطا کرتا ہوں۔ یہ آیت تیرے لیے بھی ہے، اور تیری اولاد میں سے کوئی بندہ جب نو ذی الحج کو عرفات کے میدان میں آئے گا اور میرے سامنے دعا کرے گا، عرفات میں کھڑے ہو کر عاجزی کرے گا، گناہوں کی معافی مانگے گا، تیری سنت زندہ کرے گا، میں اس کو بھی گناہوں سے اس طرح پاک کر دوں گا جیسے پہلے دن کا بچہ گناہوں سے پاک ہوتا ہے۔ اللہ دینے پہ آتے ہیں تو پھر بہت کچھ عطا فرماتے ہیں، بن مانگے عطا، بن کیوں جی؟ قرآن کی ایک آیت سنیں، ہمارے پاس قصے کہانیاں نہیں ہیں، فلاں نے یہ کہا اور بولیں یار فلاں کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے، فلاں مولوی یہ کہتا ہے، فلاں جماعت کا پیر یہ کہتا ہے، ہمارے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں، ہمارے پاس یا رب کا قرآن ہے یا محمد کا سچا فرمان ہے، اس سے کوئی انکار کرے، میری میں کوئی بات کروں، میری جماعت کا مولوی کوئی بات کرے، میری جماعت کا عالم بات کرے، آپ اختلاف کر سکتے ہیں، ہم نہیں مانتے جی، یہ تمہاری بات ہے، یہ آپ کی جماعت کی بات ہے، اور میں اگر بات کروں قرآن کی، کر سکتا ہے کوئی اختلاف؟ بولیں، کرے گا تو کیا ہوگا؟ قرآن سے اختلاف کرے گا تو کیا ہوگا؟ جی میں نہیں کافر کہہ رہا، مت کہہ بے مولوی صاحب آیا تو سارے نو کافر بنا گئے ہیں، یہ تساں آدھے پہ ہو، یہ آپ کہہ رہے ہیں، اور ہے بھی اسی طرح، قرآن سے اختلاف کرنے والا، قرآن کا انکار کرنے والا وہ مسلمان نہیں ہے۔ تو میں بات قرآن کی، اور دوسری بات، میری جماعت کا کوئی عالم بات کرے اختلاف ہو سکتا ہے، میں کوئی بات کروں اختلاف، لیکن سارے فرقے مسلمانوں کے قرآن پر متفق ہیں یا نہیں ہیں جی؟ ہر کوئی یہ کہتا نہیں ہے کہ یہ اللہ کی آخری کتاب ہے، تو پھر میں تو اتفاق کی بات کرنے لگا ہوں، اختلاف کی تو بات ہی نہیں کر رہا، متا تسا کیا ہے جی، مولوی اختلافی مسئلے بیان کرتے ہیں، قرآن کے مسئلے اختلافی نہیں ہیں، قرآن کے مسئلے اتفاقی ہیں، سب متفق ہیں کہ قرآن جو کہتا ہے وہ اتفاقی مسئلہ ہے۔ آئیے میں ایک اور مسئلہ ذکر کرنے لگا ہوں، قرآن کی ایک اور آیت پڑھنے لگا ہوں، اللہ انسانوں کو خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، او انسان جب تو میرا دروازہ چھوڑ کے اوروں کے دروازے پہ جاتا ہے، جب مجھ سے نا امید ہو کر اوروں سے امید لگاتا ہے، اور جب تو یہ کہتا ہے کہ اللہ تا میری سندا نہیں، سمجھ نہیں آ رہی کیا کہتا ہے؟ اللہ تا میری سندا نہیں، لہٰذا میں اللہ نو چھوڑ کے ہور پاسے قبر پر، شجر پہ، حجر پہ، کہیں اور جا رہا ہوں، رب سے نا امید ہو کر جب تو اپنی امیدیں کسی اور پہ لگاتا ہے، چلے جاؤ، میں روکتا نہیں ہوں، لیکن میرے ایک سوال کا جواب تو دے کر جاؤ، میری ایک بات کا جواب تو دے کے جاؤ، ما غرک بربک الکریم، تجھے تیرے رب کے بارے میں کس چیز نے دھوکے میں مبتلا کیا ہے؟ تیرا رب تو وہ ہے جو بن مانگے عطا فرماتا ہے۔ الکریم کا اور کیا معنی ہے یہاں جی؟ آگے صفتیں آ رہی ہیں، طالب علم بیٹھے ہیں یہاں، میں ان کے لیے بات کرنے لگا ہوں، الکریم کا معنی ہے بن مانگے عطا کرنے والا، کیونکہ آگے صفتیں آ رہی ہیں، الذی خلقک کا فسواک کا، آگے پڑھیں، فعدلک کا
آگے پڑھیں، فی ای صورت، جس نے تجھے پیدا کیا، تیرے اعضا بنائے، ہاتھ پاؤں، زبان، پھر کتنے خوبصورت اعضا بنا دیے، پھر ان کو کتنا برابر رکھا، دونوں ہاتھ برابر، دونوں ناک برابر، دونوں کان برابر، یہ سب چیزیں میں نے تجھے بن مانگے عطا فرما دی ہیں۔ کیوں جی؟ آپ نے مانگا تھا اللہ سے؟ بولتے نہیں ہیں۔ جب آپ ماں کے پیٹ میں تھے، آپ نے مانگا تھا اللہ سے کہ میرے ہاتھ ایسے بنا دو، میرے پاؤں ایسے بنا دو، میرا ناک ایسے بنا دو؟ اللہ نے یہ سب کچھ بن مانگے عطا فرما دیا۔ اور جب مانگنے کی باری آئی تو کہتا ہے اللہ میری سنتا نہیں ہے، اس لیے اللہ شکوہ کرتے ہیں، شکایت کرتے ہیں، میرے بندے جب میں بن مانگے عطا کرتا ہوں تو مانگنے پر کیا عطا کروں گا، مانگنے پر کتنا دوں گا؟ بات پھر وہاں سے شروع کریں جہاں میں نے درمیان میں چھوڑی تھی۔ امن یجیب المضطر اذا دعاه، کون ہے جو مجبور انسان کی پکار کو سنتا بھی ہے، جواب بھی دیتا ہے، ویکشف السوء، اور تکلیف کو، بولیں بولیں، تکلیف کو دور بھی کرتا ہے؟ قرآن پھر اس کی ایک اور مثال دیتا ہے۔ ایک نبی ہے، کمروں میں بند ہے، ایک عورت سامنے کھڑی ہے اور گناہ کی دعوت دے رہی ہے، یاد آیا؟ کون کون ہے نبی کا نام؟ زور سے بولیں، کون ہے؟ حضرت یوسف۔ مجبور ہیں، یہاں کھڑے ہیں، عورت بھی وہ ہے جس نے ماں بن کے پالا ہے، دروازے بند ہیں، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، کوئی روکنے والا نہیں ہے، کوئی آنکھ دیکھ نہیں رہی، اور وہ گناہ کی دعوت دیتے ہوئے کہتی ہے، کالت ہی تلک، یوسف میری طرف بڑھو، آگے آؤ، میں تمہیں گناہ کی دعوت دے رہی ہوں۔ قرآن اس سے پہلے دو جملے ذکر کرتا ہے، ولقد ہمت بھی و ہم بہا لولا ارا برہان رب۔ عورت نے پورا ارادہ کر لیا کہ آج میں یوسف کی عزت کو داغدار کر دوں گی، آج میں یوسف کی عزت کو داغدار کر دوں گی، میں سفید چادر پر میلا داغ لگا دوں گی۔ یہ ارادہ کس کا تھا؟ اس عورت کا۔ اور اللہ کا نبی، وہم بہا لولا ارا برہان ربی، اللہ کہتے ہیں میرا نبی جو تھا نا نبی، چونکہ میں نے اس کو پیغمبر بنایا تھا، چونکہ میں نے اس کو نبی بنایا تھا، یہ نبوت والی صفت اگر میں نے اس کو نہ دینی ہوتی، اور یہ معصوم ہونے والی چادر اگر میں نے اپنے نبی کے وجود پہ نہ ڈالنی ہوتی، ہو سکتا ہے میرا نبی بھی ارادہ کر لیتا، کر لیتا، لیکن کیا نہیں ہے، اس لیے نہیں کیا کہ نبی گناہوں سے پاک ہوا کرتے ہیں۔ وہم بہا لولا ارا برہانا، بولیں بولیں، وہم بہا لولا۔ میں یہاں ایک بات کہتا ہوں اور آپ کے سامنے بھی کروں گا، یہ جو لفظ ہے نا وہم بہا، یوسف ارادہ کر لیتا، یہ بشریت کی طرف اشارہ ہے۔ نہیں سمجھ آئی بات جی؟ یہ کس کی طرف اشارہ ہے؟ بشر ہے نا بشر، تو بشر میں خواہش تو ہوتی ہے، نبی میں بھی ہوتی ہے۔ اور جو آگے لفظ ہے نا لولا ارا برہان ربی، یہ کمال بشریت کی طرف اشارہ ہے۔ بشر ہے لیکن کامل بشر ہے، اور جب بندہ کامل ہو جاتا ہے تو فرشتوں سے بھی آگے چلا جاتا ہے۔ اس کا ارادہ ظاہر ہو رہا ہے ہی تلک، اور یوسف کا ارادہ ظاہر ہو رہا ہے معاذ اللہ، الگ الگ، دونوں جملے الگ الگ۔ حضرت یوسف کھڑے ہیں وہاں اور وہ گناہ کی دعوت دے رہی ہے، اللہ کا نبی مجبور ہے، عورت ہے، ماں بن کے پالا ہے، کیا کریں؟ اللہ نے فرمایا ذرا دیکھو نا میری طرف، آسمان کی طرف نگاہ اٹھاؤ،
اور زبان سے کہو معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، میں تیرے داؤ میں آنے والا نہیں ہوں، میں رب کی پناہ میں ہوں، یا اللہ اتنا کہنا کافی ہے؟ فرمایا کافی تو نہیں ہے، ذرا دوڑو نا دروازوں کی طرف، یا اللہ کیا ہوگا؟ فرمایا دوڑنا تیرا کام ہے، دروازے کھلوانا میرا کام ہے۔ میں جو مجبور بندے کی پکار سنتا بھی ہوں، جواب بھی دیتا ہوں، تکلیف دور بھی کرتا ہوں۔ یہ تو ایک عورت ہے، ایک عورت۔ اور پھر میں بات پھر واپس لاتا ہوں، اور میں نے پھر اس واقعہ کو بیان کرنا ہے کچھ دیر کے بعد۔ اللہ اس لیے جواب دیتے ہیں اور اس لیے اللہ بندے کی فریاد کو پہنچتے ہیں اور دور کرتے ہیں کہ سننے والا بھی وہی ہے اور دیکھنے والا بھی وہی ہے۔ سمجھ نہیں آ رہی بات؟ تکلیف کو دور اس لیے کرتا ہے کہ وہ ذات سننے والی ہے، اور تکلیف کو دور اس لیے کرتا ہے کہ وہ ذات دیکھنے والی ہے، اور تکلیف کو اس لیے دور کرتا ہے کہ وہ مختار کل ہے، جو چاہے کر دے، اس کے اختیار میں سب کچھ ہے، اس کے قبضہ قدرت میں ہر چیز ہے۔ سننے والا بھی وہی، دیکھنے والا بھی وہی۔ جی حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ عبادت کرے نا اللہ کی، نماز پڑھے یا کوئی عبادت کرو، گویا کہ تم اپنے رب کو، اور فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ یراک، اگر تم نہیں دیکھ رہے تو تمہارا رب تو تمہیں دیکھ رہا ہے۔ یہ عقیدہ ہے یا نہیں ہے جی؟ کون سا عقیدہ کہ اگر میں نہیں دیکھ رہا تو؟ پہلا تصور یہ ہونا چاہیے کہ میں رب کو دیکھ رہا ہوں، تصور کر لے کہ میرا رب میرے سامنے ہے، اور جب محبوب سامنے ہو تو عبادت کی مشقت ختم ہو جاتی ہے۔ نہیں سمجھ آ گئی؟ جب محبوب سامنے ہو پھر تکلیف تکلیف نہیں رہتی، پھر مزہ آتا ہے کہ میرا محبوب میرے سامنے ہے، جس کے لیے کام کر رہا ہوں میں اس کو دیکھ رہا ہوں۔ آئے پھر واقعہ یوسف کی طرف، جب مصر کی عورتوں نے تانا دیا کہ وہ جو عزیز مصر کی بیوی ہے ایک غلام پہ فریفتہ ہو گئی ہے، تو وہ کہنے لگی تم ایسے نہیں مانو گی، میں یوسف کا حسن بیان کروں، وہ حسین کتنا ہے، اس میں حسن کتنا ہے، تم نہیں سمجھو گی۔ ایک دعوت کر دی، دعوت ان عورتوں کو اکٹھا کیا، اکٹھا کرنے کے بعد ان کے ہاتھ میں چاقو دے دیے، چھریاں دے دیں، کھانے کی چیزیں سامنے رکھ دیں، وَقَالَتِ اخْرُجْ عَلَيْهِنْ، اور کہا یوسف ذرا باہر نکلو، ذرا دیدار کرواؤ۔ یوسف نگاہیں نیچی کر کے جا رہی ہیں، وہ عورتیں یوسف کا چہرہ دیکھتی ہیں۔ قرآن کہتا ہے فَلَمَّا رَائِنَا أَكْبَرْنَا، جب دیکھا دہشت زدہ ہو گئیں، ہوش و آواز مٹ گئے، وَقَطَّعْنَا أَيْدِيَهُنَّا، اور ہاتھوں کو، بولیں ہاتھوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ ہوش نہیں ہے کہ ہو کیا رہا ہے؟ میں کہنا یہ چاہتا ہوں جب محبوب سامنے ہو تو پھر تکلیفیں مٹ جایا کرتی ہیں۔ وَقَطَّعْنَا أَيْدِيَهُنَّا وَقُلْنَا حَاشَ لِلَّهِ، کہنے لگی اللہ کی پناہ، ما ہاذا بشرا، یہ کوئی انسان نہیں ہے، ان ہاذا الا ملک کریم، یہ تو کوئی بڑی عزت والا فرشتہ ہے، انسان نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ فرشتہ۔ فرشتہ بھی بڑی عزت والا۔ علماء نے دو باتیں لکھی ہیں، ایک معنی یہ ہے فرشتے کا کہ حسین بہت ہے، خوبصورت بہت ہے، دوسرا میں نے لکھا ہے مفسرین نے پاک باز بڑا ہے، دیکھتا ہی نہیں ہے ہماری طرف، سر جھکا کے چلا گیا۔ یہ فرشتوں کی عادت ہوتی ہے، وہ ادھر ادھر با حیا ہوتے ہیں۔ تو دونوں معنی مفسرین نے لکھے ہیں، بڑا با حیا ہے، بڑا حیا والا ہے، یہ معنی جو میں نے کیا ہے نا حیا والا، ہمارے حضرت نے بھی اسی معنی کو پسند کیا ہے، حضرت مولانا حسین علی رحمہ اللہ نے، بڑا حیا والا ہے۔
بڑا با حیا ہے، با کردار ہے۔ اردو کا ایک شعر ہے، ذرا سنیں اور اس کی لذت لیں۔ یہ جو محاورے ہوتے ہیں ہر زبان میں ایک جیسے ہوتے ہیں، محاورے ہر زبان میں ایک جیسے ہوتے ہیں۔ عربی میں بھی یہی محاورہ کہ فرشتہ ہو تو با حیا ہوتا ہے، اردو میں بھی یہی محاورہ کہ فرشتہ یہ با حیا کو کہتے ہیں، اردو کا ایک شاعر کہتا ہے۔ اور کتنا خوبصورت شعر کہا ہے اس نے، وہ کہتا ہے کہ بچ جائے جوانی میں جو دنیا کی ہوا سے، بچ جائے جوانی میں جو دنیا کی ہوا سے، ہوتا ہے فرشتہ کوئی انسان نہیں ہوتا۔ یہ فرشتوں کی عادتیں ہوتی ہیں کہ جوانی کے اندر اللہ گناہوں سے محفوظ فرما دے۔ تو میں عرض یہ کرنا چاہتا تھا، بیان یہ کر رہا ہوں کہ پکاروں کو جواب وہی دیتا ہے جو سنتا ہے، نہیں سنے گا تو اس نے جواب کیا دینا ہے۔ اس لیے قرآن نے دوسری جگہ پہ کہا انما یستجیب الذین یسمعون، جواب وہ دیتے ہیں جو سنتے ہیں، اور جو سنتے نہیں ہیں وہ جواب بھی نہیں دیتے۔ اور غائبانہ پکارے سننے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ غائبانہ پکارے کون سنتا ہے؟ میں بھی سنتا ہوں، آپ بھی سنتے ہیں، ہمارا سننا محدود ہے، اسباب کے تحت ہے، کان ہیں تو سن رہے ہیں، اور اگر کان نہیں ہوں گے تو نہیں سنیں گے۔ دیوار کے پیچھے کیا ہو رہا ہے ہم نہیں سن رہے، مسجد کے باہر کیا ہو رہا ہے ہم نہیں سن رہے، لیکن اللہ ہر چیز کو برابر سن رہے ہیں۔ کوئی چیز اللہ کے سامنے سے غافل نہیں ہے۔ یہ جو ایک مسئلہ آج کل چل پڑا ہے مردوں کے سننے اور نہ سننے کا، ہمارے یار دوست کہتے ہیں جس طرح زندہ سنتے ہیں اسی طرح، نہیں نہیں یہ میں نے غلط کہا ہے، زندوں سے بھی زیادہ سنتے ہیں۔ زندہ تو پردے کے پیچھے بولیں نہیں سنتا، اور یہ قبر کے اندر بھی چلے جائیں تو سنتے ہیں، جواب بھی دیتے ہیں، جیاں دیتے ہیں۔ تم کیوں نہیں سنتے؟ ہمارے کان نہیں ہیں سننے والے۔ جی قرآن نے یہ مسئلہ بھی حل کر دیا ہے، اللہ نے ایک ایک چیز کو بیان کر کے کہ مرنے کے بعد انسان کو دنیا کا پتہ چلتا ہے یا نہیں چلتا۔ اچھا یہ جو دونوں فریق ہیں، ایک کہتا ہے سنتے ہیں، دوسرا کہتا ہے نہیں سنتے، ایک کہتا ہے مرنے کے بعد پتہ نہیں چلتا، دوسرا کہتا ہے پتہ چلتا ہے، یہ دونوں وہاں سے ہو کے نہیں آئے، ادھر ہی ہیں نا دونوں۔ تو ہمارے استاذ العلماء شیخ المحدثین امام المحدثین شمس المحدثین حضرت علامہ قاضی شمس الدین، سب کہہ دیں زور سے کہیں، رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے اس علاقے میں توحید کا بوٹا لگایا اور اس علاقے کو توحید کی روشنی سے منور کیا، اللہ کروڑوں رحمتیں فرمائے ان پر۔ آپ حضرت قاضی شمس الدین رحمہ اللہ کو نہیں جانتے، کتنے بڑے عالم تھے، کتنی بڑی شخصیت تھے، اللہ نے کتنا علم عطا کیا تھا۔ میں طلبہ کے لیے اور عوام کے لیے صرف ایک واقعہ ذکر کرنے لگا ہوں۔ گجراںوالے میں ایک عالم گزرے ہیں، مولانا عبدالعزیز صاحب، بہت بڑے عالم تھے، شیخ الہند کے شاگرد تھے، گجراںوالہ میں رہے ہیں۔ ان سے کسی نے پوچھا، یہ بات سننے والی ہے، ان سے کسی نے پوچھا کہ یا گجراںوالہ میں دو بڑے عالم ہیں، ایک کا نام ہے قاضی شمس الدین اور ایک کا نام ہے مولانا چراغ الدین، چراغ الدین اور شمس الدین۔ چراغ الدین کون ہے؟ جو حضرت کشمیری کے شاگرد ہیں، حدیث کی شرح بھی لکھی ہے، اور یہ گجراںوالہ کے اندر جامع عربیہ میں شیخ الحدیث تھے، اور ادھر قاضی شمس الدین ہیں، یہ بھی حضرت کشمیری کے شاگرد ہیں، حضرت مولانا حسین علی کے بھی شاگرد ہیں۔ مولانا عبدالعزیز صاحب سے کسی نے پوچھا ان دونوں علماء میں کتنا فرق ہے،
علم میں کتنا فرق ہے، علم میں کتنا فرق ہے دونوں میں، کون بڑا عالم ہے؟ دونوں ایک استاد کے شاگرد ہیں، ایک کا نام چراغ الدین ہے، ایک کا نام شمس الدین ہے۔ علماء کتنا خوبصورت جواب دیتے ہیں، فرمانے لگے اتنا ہی فرق ہے جتنا چراغ اور شمس میں ہوا کرتا ہے۔ اللہ اکبر، سمجھ آئیے بات جی؟ کتنا فرق ہے جتنا چراغ اور سورج میں ہوتا ہے، چراغ کہاں اور سورج کہاں جی؟ حضرت قاضی شمس الدین بہت بڑے عالم تھے، مولانا ان کے شاگرد ہیں، مولانا حبیب الرحمان صاحب، بہت بڑی نسبت ہے جی، اور یہ کوئی معمولی نسبت نہیں ہے۔ میں آپ کو نسبت گنواؤں تو آپ حیران ہو جائیں گے۔ حضرت قاضی شمس الدین رحمہ اللہ، یہ شاگرد ہیں حضرت مولانا حسین علی، کس کے شاگرد ہیں؟ اور مولانا حسین علی شاگرد ہیں حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی، اور اس وقت پاکستان میں جتنے بھی علماء ہیں بڑے بڑے، ان کی سند اتنی عالی نہیں ہے، اتنی اونچی نہیں ہے جتنی اونچی سند اس عالم کی ہے جو حضرت قاضی شمس الدین کا شاگرد ہے۔ باقی سب کی سند نیچے ہے، نیچے، اور قاضی شمس الدین کی سند سب سے اوپر ہے۔ میں کہنا یہ چاہتا تھا کہ حضرت قاضی صاحب نے ایک بات کہی ہے، فرماتے ہیں تیسرے پارے میں ایک واقعہ آیا ہے، او کلزی مر علی قریۃن وہی خاویۃ علی عروشہا، ایک نبی ہے، اللہ نے 100 سال اس کو موت دے دی، 100 سال کے بعد دوبارہ اٹھایا، پوچھا کم لبستہ، کتنے ٹھہرے ہو؟ کالا لبست یومن، ایک دن یا دن کا کچھ حصہ۔ اللہ نے فرمایا بل لبست 100 عامن، کتنے سال ٹھہرے ہو؟ 100 سال۔ فرمایا اس بندے سے نہ پوچھے جو وہاں سے ہو کے آیا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے دنیا کے حالات کا پتہ نہیں ہے، میں نہیں جانتا کہ میں کتنا ٹھہرا ہوں۔ جس کو اپنے حالات کا پتہ نہ ہو، اس کو دوسروں کے حالات کا کیسے علم ہو سکتا ہے؟ تو اللہ وہ ذات ہے، من یجیب المضطر، جو مجبور بندے کی پکار کو سنتا بھی ہے، جواب بھی دیتا ہے، ویکشف السوء، اور تکلیفوں کو دور بھی کرتا ہے۔ یہ کس کی صفت ہے جی؟ بولیں کس کی صفت ہے؟ تو پھر مانگنا بھی کس سے چاہیے؟ ہاتھ بھی کس کے سامنے پھیل، جو سنے بھی صحیح، جواب بھی دے، اور تکلیف دور بھی کرے۔ تم کہاں دھکے کھا رہے ہو کائنات والو، کہاں مارے مارے پھر رہے ہو؟ میرے اللہ کا دربار وہ ہے جس کے بارے میں قرآن نے اعلان کیا ہے، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُ، کائنات کے سارے خزانے ہمارے پاس ہیں، کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جس کے خزانے ہمارے پاس نہ ہوں۔ اولاد کے خزانے کس کے پاس ہیں؟ عزت کے خزانے، رزق کے خزانے، صحت کے خزانے، مال و دولت کے خزانے۔ تو پھر کس سے مانگنا چاہیے، کس سے مانگنا چاہیے؟ اور یہ جو ادھر ادھر دھکے کھاتے ہیں، کبھی کہیں اور کبھی کہیں اور کبھی کسی کے دروازے پر اور کبھی، ان کو کچھ بھی نہیں ملتا، یہ سوائے وقت برباد کرنے کے اور کچھ بھی نہیں کر رہے۔ اللہ کے سامنے جھکو، اللہ کہتے ہیں میرے سامنے اپنی گردن جھکا دو، اپنی جبین جھکا دو، مانگو مجھ سے۔ مجبور بندہ زیادہ مانگے، جس کو ضرورت ہے وہ مجھ سے زیادہ مانگے۔ میں مجبور لوگوں کے بہت قریب رہتا ہوں، بہت نزدیک رہتا ہوں، میری رحمت ان کے ساتھ رہتی ہے۔ قرآن نے بھی حد کر دی ہے یار، قرآن نے بھی حد کر دی ہے۔ اللہ کہتے ہیں مجھے کبھی مسئلہ توحید سمجھانے کے لیے عورتوں کی مثال بھی دینی پڑ جاتی ہے، مرد تو مرد ہے، کس کی مثال دیتے ہیں اللہ؟ وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امراۃ فرعون، اللہ کہتے ہیں فرعون کی بیوی کو دیکھو، فرعون کی بیوی کی مثال دیکھو، یہ مومنوں کے لیے مثال ہے۔ اے ایمان والو، پریشان نہیں ہونا، گھبرانا نہیں ہے، تکلیفیں آ جائیں غم نہیں کرنا، ایک عورت ہے، عورت بھی فرعون کی ہے،
اللہ نے ایمان کی توفیق عطا فرما دی. با خاون جو ہے وہ کائنات کا سب سے بڑا کافر ہے، اور بیوی جو ہے وہ حضرت موسیٰ کا کلمہ پڑھنے والی ہے. پھر کیا ہوا، پھر کیا ہوا؟ فرعون برداشت نہ کر سکا، ظلم کے پہاڑ توڑ دیے. مفسرین نے بہت کچھ لکھا ہے، میں بیان نہیں کرنا چاہتا، وقت بہت کم ہے. ظلم کے پہاڑ توڑ دیے، اتنے ظلم کیے کہ وہ عورت اللہ کے سامنے دعا کرتی ہے، رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین. یا اللہ، میں نے سب کچھ تیرے لیے قربان کر دیا، ایک مطالبہ ہے میرا، میرا گھر جنت میں اپنے قریب بنا دینا، میرا گھر جنت میں اپنے نیڑے نیڑے، پنجابی میں کیا کہتے ہیں، نیڑے نیڑے بنا دے. میں جنت میں گھر مانگتی ہوں لیکن تیرے قریب مانگتی ہوں. اللہ نے فرمایا جنت میں سب سے زیادہ قریب میرے آخری پیغمبر کا گھر ہے. میرے نیڑے کہنا گھر ہے میرے، جب حضور معراج میں تشریف لے گئے نا، یہ روحانی معراج ہے، جسمانی نہیں، جسمانی الگ ہے، روحانی معراج ہے. تو حضور فرماتے ہیں میں نے گھر دیکھا جو باقی گھروں سے مختلف ہے. میں نے اوپر نگاہ اٹھائی تو میں نے کہا جبریل اس کی چھت تو بڑی عجیب ہے. فرمایا سقفہ عرش الرحمن، اس کی چھت اللہ کا عرش ہے. میں نے کہا دعانی ادخل منزلی، مجھے چھوڑو، میں اپنے گھر میں داخل ہونا چاہتا ہوں. آگے سے جواب آیا انہو قد باقی عمر لم تستکمل ہو فلوستک ملتا اتیت منزلک. ابھی آپ کی دنیا والی زندگی باقی ہے، جب مکمل ہو جائے گی آپ کو اللہ یہی جگہ عطا فرمائیں گے. میرے نبی کے گھر کی چھت کس کا عرش ہے؟ تو سارے نالوں نیڑے گھر کہندا ہویا جی. تو عورت کیا دعا کر رہی ہے کہ میرا گھر اپنے نزدیک بنانا. اللہ نے کہا پھر ہم انتظام ایسا کر دیں گے، تو دنیا میں فرعون کی بیوی ہے، ہم جنت میں تجھے اپنے آخری پیغمبر کی بیوی بنا دیں گے. تو جب بندہ مانگتا ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اللہ پھر اپنی رحمت کی بارش برسا دیتے ہیں. بس ایک دروازہ نہیں چھوڑنا، رب کا دروازہ، اس دروازے کو مضبوط رکھنا ہے. امیدیں کس سے لگانی ہیں؟ اللہ سے. دینے والا کون ہے؟ عطا کرنے والا کون ہے؟ نفع نقصان کس کے ہاتھ میں ہے؟ بولیں اللہ، ایک اللہ کے ہاتھ میں، ایک اللہ کے ہاتھ میں. صحت اور بیماری کس کے ہاتھ میں ہے؟ رزق کس کے ہاتھ میں ہے؟ شکر بندیاں دے ہاتھ وچ نہیں، نہیں تو کہنو قل لو انتم تملکون خزائن رحمت ربک اذا لامسکتم خشیت الانفاق. قرآن نے فیصلے کیے ہیں، اگر تمہارے ہاتھ میں رزق ہوتا نا تو تم روک روک کے رکھتے، کدائیں مک نہ ونجے، کدائیں ختم نہ ہو ونجے، لوگوں کو بھوکھا مار دیتے. اللہ کہتے ہیں یہ میں نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے، سب کو دیتا ہوں، بلا تفریق دیتا ہوں، اپنوں کو بعد میں دیتا ہوں، غیروں کو پہلے عطا فرما دیتا ہوں. تو رزق بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے. کوئی بندہ کسی حالت میں جب مجبور ہو جائے تو پھر کس کو پکارنا چاہیے؟ یہی توحید ہے، یہی قرآن کا خلاصہ ہے، یہی قرآن کا نچوڑ ہے، یہی قرآن کا لب لباب ہے، یہی قرآن کا مغز ہے، یہی قرآن کا، پورے قرآن کا اگر نچوڑ دیکھنا ہے تو ایک ہی مسئلہ ہے کہ بندہ کسی بھی حالت میں ہو، کسی بھی کیفیت میں ہو، کسی بھی مرحلے پہ ہو، اگر پکارے تو کس کو پکارے؟ اللہ کو. عطا کرنے والا وہ، سننے والا وہ، قبول کرنے والا وہ، جواب دینے والا وہ، امیدوں کو پورا کرنے والا وہ، انسان کی آرزوؤں کو پورا کرنے والا وہ. تو پھر ہر حالت میں اگر پکار کرنی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرنی ہے. اللہ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. وما علینا الا البلاغ المبین.